نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ دولت کام آتی ہے سہارے ڈوب جاتے ہیں بس عبادت کام آتی ہے اوے ون میں اگر سے یسن چھکنا میانی قبر مز گس نوران پھہلن گاشن بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں آپ کا میزبان شاہ معین ناظرین آج ہم بات کرتے ہیں وائرل ویڈیو کی جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اگر فیس بک سے دیکھ رہے ہیں تو پیج کو فالو کیجئے تو چلیے کرتے ہیں شروع انسان چشمیا لگا سر اس کی آنکھیں سیدھی قبر میں جا کے کھلتی ہے ہتا باوس اس میں نہیں جوانا رات نکے یو اللہ مغرب نماز ادا کرن اچانک تو میں نیٹ یل ایتا چھس بو وٹ سب بڑ وشن گروپ ساندرا مولانا قیصر اتاری صوبن فوٹو میں دب خبر کیا وجہ آش ہے میں دب خبر کیا دلیل آش ہے مگر یل میں ڈسکرپشن اس کو نظر دیس ایچو ڈسکرپشن سندر لکھن مولانا قیصر صوبن پڑھنو جمعہ پنی جایا یہ حضراؤ پنی گاڑ مز کمی تانی امید بوات پنن گر بوات پنی سیال سندر بوات پنی ماج نشن بوات پنی موسو بچ نشن لیکن اچانک وک مزی ایکسیڈنٹ سیدھے شہید ہو گئے حتا خورا تلا سج والا میں میں سنیرد میں دمیانی خدایا کم کم جوان پانچ موتی شکار بنم مگر اس وشن و نیچن تیلتی مسیٹا سگسن کے اس نیچن چوک تل آبی گسن والا میں دب یہ ووت آز ایمیس موت کل ہمیں بھی اس قبر میں جانا پڑے گا مگر والا یلسی میانی جوال پنیس کردار اس کو نظر دیکھنا ایس ناشن روپی برابر دی قبری خطر والا تیری کرم اس کی کال چنا گئی جی تنوی جس مکان اس من یہ لاؤ شونگن میانی جوان وشگنا ہنا کر زی ایمی قبری ہون خوف ہنا کر زی ایمی قبری ہون پروائی وہا یل چانی خطر یم ڈائی گز تیار ین کرنا ہنا کر زی ایمیجن میانی جوانا یل چون جس آت قبر منز واتنا آقا شخص زانن دیاشی قبر زانن وائی چاشک یمن جناز پڑن والن دپن تائی کیا گو وائی چاشک امیس کفن دیمن والیز دپن حتا بابا چے کیا گوی سیو سکھ میں پونچ سائز دہی سائز پلوانن لیکن یہی تم لباس مجھے کیا پہنا رہے ہو یل چانی ڈولی کند میانی جوان لگنا ذرا قبر کا خوف کر لینا یل چونی جسم قبر منز دراؤن گینا اوپر سے مٹی ڈالی جائے گی خبر نوجوان ما آش ہے ایم ساتن پنیس مولیس آلو لائن تا مالیا چک تو پڑ گوی برداش ید گلاب روی شکن سکی مستراؤن پیٹ ادا بندی جائیں خدر یم سائیڈ اڑ جین یم سیڑی چن اڑ جن مڑن ورنہ اگر تم نے دنیا میں اس رمضان کی قدر کر لی ہوگی اللہ اگر چا مہ رمضان اس قدر واقعی کرمچ آشدنا نمازن واقعی قدر کرمچ آشدنا یل پگا چا قبر من چون جسم تراؤن گینا واللہ میں کیا کہہ سکتا ہوں میرے جوان میرے آقا علیہ السلام نے بیان کیا ہے یل چون جسم پگا چا قبر من زوادنا یہ قبر اتنی کش شادہ ہو جائے گے کہ تمہاری نظر اس کا اندازہ نہیں کر سکتی ہے تو شاید توجہ میں کن مگر اسی غسل دیوان اسی کفن والا اسی قبر کھنا اسی جناز پڑا مگر جناز پڑی تھی آم بے واتن تس سے مسچنس آسن گمیت یہ چھو حجر تس سے مسچنس آسن گمیت ازرائیل چھو آسن ایمی ساتھ اشی زندہ نماز پڑھن تب اچھ توی کیا چھو وادن ایمیس یوسی قبر مزبور مک توی ویٹیو پانس یہ چھو حجر توی ویٹیو مگر اشن پانس واتن اللہ قبر کھنن ویل نہ جانی کچا قبر کھنن لیکن پھر بھی بے ایمانی کر رہا ہے پھر بھی اس زبان سے جھوٹ بولنا بند نہیں ہوتا ہے
نہ جانے میرے نوجوانوں نے کتنے مردوں کا چہرہ دیکھ لیا ہوگا نہ جانے میں نوجوان کتھن غسلن مزا شرکت کرمت نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ دولت کام آتی ہے سہارے ڈوب جاتے ہیں بس عبادت کام آتی ہے اوے ون میں اگر سے یسن چھکنا میں انی قبر مز گس نوران پھہلن گاشن اتے اگر چمکہٹ پھہلن یہ پھہلنے دنیاوی لائٹ سیدن یہ چھو حاضر اچھ دنیا پاور تے پھیل اچھ دنیا چ انورٹر سپلائی تے پھیل اچھ دنیا لالٹین تے پھیل مولوی صاحب تیل کس گاش چھ چلن چھ کر نمازن پابندی یہ نماز چراغ کی صورت میں تمہاری قبر میں کھڑا ہو جائے گی سکر ماہ رمضان اس قادر یہ رمضان ایک طرف آ کے تمہیں پروٹیکشن دے کے تمہارا شیلڈ بن کے قبر کو قبری دینی سے نزدیک سو عذاب گسن کے لہذا قرآن کی تلاوت کر لو ذکر و اذکار کر لو مول مشکر ہو رج یوتا کس انسان اس موقع ملے ہو دنیا سمس غفلت میں نہ گزارو خبر میں نے برادر میں نے دوستن میں نے رفیقن اللہ تعالیٰ کرن ام سن درجات بلند قیصر صاحب آسے رات جمعہ پڑھن پتہ نہ جانے کم کم خیال آسن امس بنیم سبزی گھر یور گسی نم نیچوس پھلن چیز یور گسی نم خاندار نی پھسن چیز یور گسی نم ماج پھلن چیز پگا نم پھلن چیز کل وہ کام کروں گا کل یہ کام کروں گا لیکن اللہ نے گھر بھی نہیں پہنچنے دیا سیدھے قبر میں جا کے آنکھیں کھل گئی سیدھے قبر میں جا کے آنکھیں کھل گئی یہاں شبہ جوانی موت شڑھا قریب زانم شڑھا قریب یہ بس ایسی پھوک دیوت ایمیس پھوک دیون دیون چو یہاں خیال کرن آز شو آت سوا آت شو آت شو آت گاڑی مز یہ سوار پاگا چو آت گاڑی مز میں گسوں سوار یمس یرود نہ خیال اسمس یمس یرود ذہن اسمس وہ گناہ کے قریب نہیں جائے گا یل تی بانگ گئی اگر انسان ہم ساتھ غفلت و شکار روز بس دو منٹ کے لئے اسی والے منظر کو یاد کر لیا کرو چون من دی اندر سے پانے جواب دی پی اٹھو کر لو وضو اس دنیا سے کچھ بھی نہیں لے کے جانا ہے بس اگر لے کے جانا ہے وہ یہ نماز ہے وہ یہ تلاوت ہے وہ ماہ رمضان کے روزے ہے لہذا قدر کریو پنی جوانی جوانو ہوئی کرمیا مبارک کیا اس کرمیا یہ من پنی جوانا تانویر سبس عرفان سبس حجاز سبس عادل سبس وغیرہ وغیرہ یہ من نوجوانا یہ میکی ونکن بڑھ دل سان چھ خزرن ہون انتظام کرمود افتاروک انتظام کرمود یہ من کیا اس کرمیا تہی دل ویلکم اشک کوشن کھوڑا تو شوہ حضر میکو اگر اس کا شرائب اچنا وہی وہی پاندہ ہے وہی مزیر مز اشی تمستان کی ادکار اشی زبن آوانی راہ تا موشون شراب اگر ایمیس سے یہ مونت نا آوانی یہ سول بے واپس یہ کیا سول ایمیس سوستا ہے دل ویلکم کرن ایمیس سوست امام سبس پت کن جائے راتے دپنو سوست آ جاؤ ادھر نماز پڑھ لے یہ اللہ کا دربار ہے میں کون ہوتا ہوں آپ کو یہاں سے بگانے والا تمہیں رب نے رحمت کی چادر ڈالی ہے اور اپنے اس گھر میں بلا لیا ہے یہ تھی نش فقیرس بان اسنس نش کنش ڈی سی ایس یوڑ بان اسنس نش یوڑ کنش تھجیس انسانس بان اسنس جو بھی مومن مسلمان جس کیٹاگری سے تعلق رکھنے والا ہو رب کہتا ہے میرے گھر کا نظام دیکھ لو کیا ہے تم تو آگئے ہو میرے گھر میں تو آئے اگر میں ابر کہیں دینہ پانس لڑی بھی ہن کا لیکن گھر میں آ جاؤ میرے گھر میں بہشنا ہو نظام کا چھوانا ایم خدر جمعہ سوین زترہ منٹ تو اگر کیوں نہ اس کرنا ہوں سب ٹھیک پڑ بکر برائے کرم بکر پانی کات کمپلیٹ تو رجوع اتھے تو اگر اسو کھڑا سہری برائے مہربانی اسو کھڑا کریو سب پانی درست کمپلیٹ کریو پانے سب تیم وائدن افتیارو یہ سیزن ہے تیبروٹ کن رب العالمین تھے ایمان سارنی حضی محنت قبول